अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शजा नियाजी और यह है पीटीवी से वॉइस ऑफ ओवरसीज। व्यूअर्स, 90 लाख से जायद पाकिस्तानी दुनिया के 115 से जायद ममालिक में मुकीम है। ओवरसीज पाकिस्तानी मजमूई तौर पर पाकिस्तान की आबादी का सिर्फ 4% हैं। ताहम उनकी तरफ से भेजी गई तरसीलात ज़र कमो बेश हमारी टोटल एक्सपोर्ट्स के बराबर है। ये पाकिस्तानी न सिर्फ तरसीलात ज़र भिजवाने के अहम जरिया हैं, बल्कि वो इन ममालिक की सियासत और समाजी ज़िंदगी में भी अहम किरदार अदा कर रहे हैं। ये दुनिया भर में हमारे सफ़ीर हैं। पाकिस्तान में जो भी हुकूमत हो, उन्होंने ओवरसीज़ के इश्यूज़ को हमेशा प्रायोरिटी में रखा है। आज के प्रोग्राम में मुआशी इस्तेकाम में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के किरदार पर गुफ्तगू करेंगे, साथ में उन बुनियादी मसाइल का अहाता भी करेंगे जो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को फेस करने पड़ते हैं। आज स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं आसिफ बेग मिर्जा, माहिर मुआशी अमूर, और खालिद कयूम साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार। मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले आसिफ बेग मिर्जा साहब, आपसे जानना चाहूँगी, क्या बुनियादी तब्दीलियाँ लाई जाएँ जिससे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की पाकिस्तान में बराह रास्त सरमायाकारी हो सके? आपको मालूम है कि पाकिस्तान जो है इस वक्त बहुत सारे जो मसाइल से गुजर रहा है, उसमें है हमारी एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी। हमारे जो डॉलर रिजर्व्स हैं, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, उनमें बड़ी साइजेबल कमी पिछले दिनों में आई है। और हमारा जो रुपी है, ये और वजूहात के अलावा जो मुल्क में हमारी इंपोर्ट्स बढ़ी हैं, ट्रेड इम्बैलेंस हुआ है, और वो ख़ास तौर पे पॉलिटिकल सिचुएशन के हिसाब से उस पर डेप्रिसिएशन हुई है। 2-3 रोज़ पहले तो डॉलर 190 रुपये भी टच कर गया था। आप देखें कि इसमें आपने सही कहा कि जो रादर मैं तो ये कहूँगा कि हमारी जो इनवर्ड रेमिटेंसेस हैं, हमारी एक्सपोर्ट से भी ज़्यादा इसका कॉम्पोनेंट है। फॉरेन एक्सचेंज अर्नर जो है, अर्निंग में सबसे ज़्यादा कंपोनेंट जो नंबर 1 पोजीशन है, वो हमारी इनवर्ड रेमिटेंसेस है। यानी कि इस साल हम 31 से लेके 32 बिलियन डॉलर्स की हमारी इनवर्ड रेमिटेंसेस होंगी, और हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो तकरीबन 30 बिलियन डॉलर्स के करीब होंगी। तो इसमें यानी कि बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। उसमें डिफरेंट सिचुएशन में पाकिस्तान चंद ममालिक में से होगा जो इनवर्ड रेमिटेंसेस के रेसिपिएंट्स हैं, लीडिंग रेसिपिएंट हैं। उनमें पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसकी कोविड सिचुएशन में भी हमारी रेमिटेंसेस में कमी नहीं आई जी, बिल्कुल, और इसमें इजाफा हुआ है। और यानी कि उसमें आपने देखा है कि हमारे जो यानी कि जो 6 महीने के दिसंबर तक थे, फॉरेन एक्सचेंज रेमिटेंसेस 15.8 बिलियन डॉलर्स थी, उनमें अबव 14% इंक्रीज़ हुआ था। और ये हमारा इसमें इजाफा हुआ है, उस पर कई वजूहात हैं। और हमारी एक और हमारे पास बड़ा स्ट्रेंथ है, वो ये है कि हमारे जो ओवरसीज़ आपने जिस तरह कहा 115 मुल्क हैं, उसमें से बड़ी हमारी डाइवर्सिटी है। सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूटर जो है इनवर्ड रेमिटेंसेस में सबसे बड़ा वो सऊदी अरेबिया है। तकरीबन 24-25% शेयर जो है सऊदी अरेबिया का है, फिर इसमें यूएई का है, उसके बाद इंग्लैंड और अमेरिका का है, और बाकी दूसरे ममालिक। तो इसमें हमारी जो दूसरे ममालिक कुछ हैं, जिस तरह मैक्सिको है, वो भी एक रेसिपिएंट है, वो लेकिन उनका इन्हिसार अमेरिका के ऊपर है। हमारा इन्हिसार किसी एक मुल्क पे नहीं है। तो हमारी डाइवर्सिटी है, तो बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। अब ओवर ए पीरियड मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स का ये एक फोकल पॉइंट रहा है कि हमारे इनवर्ड रेमिटेंसेस को इनकरेज करना है, क्योंकि हमारे मुल्क में जो इम्बैलेंसेस हैं, हमारी इंपोर्ट्स हिस्टोरिकली बहुत ज़्यादा होती हैं, एक्सपोर्ट्स हमारी निस्बतन बहुत कम है। अभी तक ये 9 महीने के इस फाइनेंशियल ईयर के 31 मार्च तक जो हमारे अकाउंट्स हैं, उसके मुताबिक हमारा अबव 35 बिलियन डॉलर्स का ट्रेड इम्बैलेंस है। हमारी इंपोर्ट्स ज़्यादा हैं, एक्सपोर्ट्स कम हैं। तो ये तकरीबन ये जो ट्रेड इम्बैलेंस है, इतना बड़ी साइज़ है जो इस वक्त 15 बिलियन डॉलर के करीब है। ये हमारे यूरोपी के ऊपर एक बहुत बड़ा एक डैम्पनर है, यानी कि इसको कम से कम होना चाहिए। गवर्नमेंट ने मुख्तलिफ स्कीम्स इंट्रोड्यूस की ओवर ए पीरियड। रेमिटेंसेस में काफ़ी एफिशिएंसी आई। जिस तरह एक बड़ा इनोवेटिव आइडिया है कि पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस ने नेशनल बैंक के साथ एक MOU साइन करके इवन रिमोटेस्ट एरियाज़ में जहाँ पे पोस्ट ऑफिस तो है, बैंक्स की ब्रांचेस नहीं हैं, उनके थ्रू पोस्ट ऑफिस के थ्रू उनको रेमिटेंसेस पहुँचती हैं। और ख़ास तौर पे ये जब से ये मनी लॉन्ड्रिंग FATF की जो रजीम है, उसकी इन्फोर्समेंट हो रही है रेगुलेशंस के ऊपर, तो अब फॉर्मल चैनल के थ्रू रेमिटेंसेस ज़्यादा आ रही हैं। तो उसके थ्रू बैंकों को ज़्यादा अच्छा इक्विप किया है गवर्नमेंट ने, और बहुत सारी गवर्नमेंट ने रिलैक्सेशन दी हैं। जिस तरह ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं, वो आप यानी कि उनको यहाँ पे बायोमेट्रिक KYC
ان کی جو ہے وہ ان کی کافی ساری فیسیلیٹیشن ہے. آن لائن وہ اکاؤنٹس بھی کھول سکتے ہیں, آن لائن وہ اسٹاک مارکیٹ میں پیسے انویسٹ بھی کر سکتے ہیں. نیچرلی اب اسٹیٹ بینک نے 1-2 روز پہلے جو اپنا جو پالیسی ریٹ ہے اس میں 2.5% کا اضافہ کیا ہے, پروبیبلی ان میں بھی شاید کچھ چینج آئے گی آنے والے دنوں میں, تو نیچرلی ان کو انسینٹیوائز کر رہے ہیں. تو اسی طرح جو گورنمنٹ جو ہے, اب ایک بات کو ذہن نشین رکھیں, اوورسیز پاکستانیز ہیں, ان کا ریمیٹنس کی حد تک پاکستان کے فائنینشیل فارن ایکسچینج ریزروز کے بلڈ اپ میں ان کا اپنا ایک تو رول ہے ہی ہے. ٹریڈ بیلنس کو ایک حد تک مینیج کرنے میں ان کا رول ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں نیچرلی وہ وہاں پہ پلیسڈ ہیں, وہ جو انٹرپرینور سکلز ہیں زیادہ ڈفرینٹ سکلز وہ ایکوائر کر رہے ہیں, ڈفرینٹ کلچر میں رہ رہے ہیں. وہ پاکستان میں نئے آئیڈیاز, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس کو لانا, نئے انویسٹرز کو لے کے آنا, نئی انٹرپرینور سکلز کو یہاں پہ امپلیمنٹ لانا کرنا, اور دوسرے انوویٹیو آئیڈیاز کو ہمارے معاشرے کے اندر اکانومی میں وہ کم از کم وہ انڈورس کرا سکتے ہیں. وہ کم از کم اپنے آئیڈیاز کو شیئر کر کے انٹرپرینورز کریٹ کر کے ان کی بیکنگ کر کے ملک کے اندر ایک کلچرل چینج بھی لا سکتے ہیں. نہیں یہ بتائیں نا, مطلب اوورسیز پاکستانی کن شعبوں میں سرمایہ کاری کو ترجیح دیں تاکہ وہ ان کو بھی فائدہ ہو اور اس ملک کو بھی ہو, ایسے کون سے شعبے ہیں؟ ہاں شعبے تو ہیں, دیکھیں ہسٹوریکلی اگر آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ جو لمیٹڈ ریمیٹنسز آتی رہی ہیں وہ وہاں پہ فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے آتی رہی ہیں, یا لوگوں کے پاس اور کوئی چارہ نہ ہو تو وہ ریئل اسٹیٹ کے اندر پیسے انویسٹ کرتے تھے. ریئل اسٹیٹ میں بھی کچھ آپ کو کچھ لوگوں کو بیڈ ایکسپیرینسز ہوئے ہیں, لیٹیگیشن میں انوالو ہوئے تو کافی ساری ان کو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے, لیکن پھر بھی ابھی بھی ان کا میجر شیئر جو ہے وہ اس میں ہے. لیکن آپ نے صحیح کہا کہ جس میں آپ دیکھیں نا گورنمنٹ جو ہے اب نیشنل سیونگ سینٹرز, پہلی تو بات ہے ہمارے بینکس کا پاکستان میں 19,000 بلین روپیز کا بینک ڈپازٹس ہے تمام بینکوں میں. تقریباً 45 اس کا % جو ہے وہ علیحدہ نیشنل سیونگ سینٹر سکیمز میں پیسے پڑے ہوئے ہیں. کچھ پاکستانی اب دیکھیں اب جو یہاں پہ بھی انوویشن ہو رہی ہے کہ شریعہ کمپلائنٹ پرائز بانڈس, یہ نیشنل سیونگ سکیمز والے شریعہ کمپلائنٹ سیونگ سکیمز بھی انٹروڈیوس کر رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ گورنمنٹ جہاں پہ بورنگ کرتی ہے فورن کرنسی کے اندر یا لوکل کرنسی کے اندر, تو میرا خیال ہے کہ دنیا کے اندر ایک بہت اچھا ایک کانسیپٹ ہے ڈائسپورا بانڈ. یعنی کہ آپ ڈائسپورا کو کہتے ہیں جو اوورسیز ہمارے پاکستانیز ہیں. جس طرح گورنمنٹ جو ہے یہ یہاں پہ کوئی پروجیکٹس لیتی ہے, فرض کریں یہ ایک کسی جگہ پہ انہوں نے کوئی پروجیکٹ ہے, کوئی سڑک بنانی ہے یا کوئی پل بنانا ہے یا کوئی سیوریج سسٹم کرنا ہے, گورنمنٹ بجائے اسپینڈ کرے وہ میونسپل بانڈس, جن کو میونی بانڈ کہتے ہیں, میونسپل بانڈس ایشو کرتے ہیں. یعنی کہ آپ کو پتہ ہو گورنمنٹ یہ اتنے پیسے بورو کر رہی ہے, 15 فرض کری 15 ارب روپیہ, یہ 15 ارب روپیہ پے کس طرح ہوگا, کس ریٹ پہ ہوگا, یعنی کہ ان کو کہتے ہیں میونسپل بانڈس. یعنی کہ اوورسیز پاکستانی ایسی چیزوں میں انویسٹ کریں, ان کو ییلڈ انشور ہو اور پتہ ہو ییلڈ ان کا منافع آئے گا کہاں سے. یعنی کہ جو اس کے یوزر ہوں گے وہ اس کے پیسے پے آف کریں گے, جس سے یہ اوورسیز پاکستانیز کی جو لینڈنگ ہے وہ فائنانس ہوگی. تو یہ اور گورنمنٹ کے اوپر ڈیٹ کا برڈن بھی نہیں ہوگا. یعنی کہ اس کا لون لینا اور اس کو پے کرنا, اس کی رسپانسبلٹی ڈیفائنڈ ہوگی جو اس کے بینیفیشری ہوں گے. تو اس میں بہت ساری بورنگ ہو سکتی ہے. تو گورنمنٹ کو اسی طرح ہی اسٹاک مارکیٹ کے اندر نئی کمپنیز کی فارمیشن, IPOs ہیں, اس کے نام ہے میوچل فنڈ ہے, اور اس کے علاوہ جو اسٹاک مارکیٹ کے اندر کئی قسم کے پروڈکٹس ہیں, اور یہ اس کے اندر آ کے پیسے انویسٹ کر سکتے ہیں. اور خاص طور پہ جو سب سے بڑا ہمارا اس وقت کرٹیکل فیکٹر ہے نا, وہ ہے ہماری IT کی ایکسپورٹس. ہماری IT کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ تقریباً $4.6 بلین ان کی ایکسپورٹس کا ٹارگیٹ تھا. ہمارے پاس بہت پوٹینشیل ہے کمپیئرنگ ود انڈیا, بہت پیچھے ہیں. تو اس کو گورنمنٹ کا ٹیکسز پہ گورنمنٹ نے ان کو رعایت دی, گورنمنٹ کا فوکس ایریا بھی ہے, اور IT تو وہ اس میں بھی انویسٹ کر سکتے ہیں اور اس کے زیادہ اس کی مارکیٹنگ سے ٹیکنالوجی کے ذریعے اس کو زیادہ ہمیں اچھے پازیٹیو ریزلٹس دینے میں, ڈیلیور کرنے میں وہ کامیابی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے خالد قیوم صاحب, یہ بتائیے 90 لاکھ سے زائد پاکستانیز ہیں جو بیرون ملک رہتے ہیں, بیشتر ان میں سے ان کے خاندان, ان کے دوست احباب یہیں رہتے ہیں. آپ کی نظر میں یہ بتائیے کہ ان کے بنیادی مسائل کیا ہیں جو وہ یہاں فیس کرتے ہیں؟ دیکھیے جی, اصل تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں یہ پاکستان کا سب سے قیمتی میں سمجھتا ہوں اثاثہ, لیکن اس قیمتی اثاثے کو جو ہے وہ پاکستان میں سنبھالا نہیں گیا, ان کے مفادات کا خیال نہیں رکھا گیا,
ان کو اس طرح سہولیات نہیں دی گئیں، ان کو اعتماد نہیں دیا گیا۔ اگر ان کو اوورسیز پاکستانیوں کو میں سمجھتا ہوں کہ پوری طرح اعتماد دیا جائے، کانفیڈنس دیا جائے، تو پھر ہمیں نہ آئی ایم ایف کے پاس جانے کی ضرورت ہے، نہ دیگر عالمی مالیاتی اداروں کے سامنے جا کر ہاتھ پھیلانے کی ضرورت ہے، نہ دنیا کے دیگر ممالک کے پاس جو ہے وہ امداد کے لیے جانے کی ضرورت ہے۔ ان کو جو اوورسیز پاکستانی ہیں، ان کے جو مفادات ہیں، ان کے جو مسائل ہیں، ان پر حکومتوں کو توجہ دینی چاہیے، لیکن اس طرح نہیں دی گئی۔ تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح بیگ صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ ان کا جو انٹرسٹ زیادہ نظر آتا ہے، اب وہ جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ میں نظر آتا ہے، لیکن ریئل اسٹیٹ میں ان کا تجربہ جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوا، یا بہت برا رہا۔ بہت برا اس لیے رہا کہ سب سے زیادہ جو اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستان میں اس وقت جو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، وہ ملک کے اندر جو ان کی جائیدادیں ہیں، جو ان کی زمینیں ہیں، ان کے پلاٹ ہیں، ان پر قبضوں کا ایشو جو ہے وہ اس وقت جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کا سب سے بڑا ایشو ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو قبضے ہیں، یہ قبضے بھی جو ہیں وہ غیر لوگ نہیں کر رہے، ان کے اپنے قریبی عزیز و اقارب، رشتہ دار اور دوست کر رہے ہیں۔ تو یہ جو ان کے ساتھ اوورسیز پاکستانی کے ساتھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، یہ اس سے ان کا جو کانفیڈنس ہے وہ متاثر ہوا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس حوالے سے ایک بڑا جو انیشیٹو ہے وہ جو ہے عدلیہ نے لیا ہے، خصوصاً لاہور میں چیف جسٹس جو لاہور ہائی کورٹ ہیں جسٹس محمد امیر بھٹی، ان کی ہدایت پر جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں ایک اوورسیز کا ایک سیل قائم کیا گیا ہے، اور اس سیل میں ایڈیشنل رجسٹرار کے لیول کا ایک جو آفیسر ہے اس کو اس سیل کا ڈائریکٹر بنایا گیا ہے۔ جو لوگ جو ہیں اوورسیز پاکستانی، ان کو براہ راست اپنی جو شکایات ہیں، اپنے ان کے ساتھ زیادتیاں ہیں، ان کے کیسز ہیں، ان کو براہ راست بھی بھجوا سکتے ہیں، دیگر ذرائع سے بھی بھجوا سکتے ہیں۔ اور پھر وہاں پر جو اقدام کیا گیا ہے کہ جوڈیشری کے اندر لاہور ہائی کورٹ سے لے کر لوئر جوڈیشری تک ہر جگہ پر جو ہیں وہ کورٹس جو ہیں وہ ڈیزگنیٹ کر دی گئی ہیں، جہاں پر جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے کیسز جو ہیں وہ ان عدالتوں میں لوئر سطح پر بھی، سول کورٹس کے اندر بھی، سیشن کورٹس کے اندر بھی، حتیٰ کہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی جو ہیں وہ جسٹس شجاعت صاحب جو ہیں وہ ایک ایڈمن جج ہیں یہ اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے، تو وہاں پر بھی جو ہے الگ عدالتیں جو ہیں وہ قائم ہیں، اور ان کے جو کیسز ہیں اور ان کے جو کیسز ہیں وہ پرائرٹی بنیادوں پر جو ہیں وہ ان کا ٹرائل کیا جاتا ہے، اور پھر ان کے فیصلے بھی جو ہیں وہ جلد آ جاتے ہیں، ان میں تاخیر بھی نہیں ہو رہی۔ اور ابھی اس طرح جو ہیں اب تک ہزاروں کیسز جو ہیں ان کے فیصلے آ چکے ہیں، اور اوورسیز پاکستانیوں کو انصاف مل چکا ہے۔ لیکن اسی طرح کے اقدامات جو ہیں باقی جو شعبہ جات ہیں، باقی جو وفاق کے اندر محکمہ جات ہیں، وزارتیں ہیں، یا صوبائی سطح پر جو وزارتیں اور محکمہ جات ہیں، وہاں پر ان کو جو مسائل درپیش ہیں اس حوالے سے بھی جو ہیں وہ اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ ہنڈی کے کاروبار پہ میں بات کرنا چاہوں گی، اس کو کیسے ڈسکریج کیا جائے؟ دیکھیے، یہ جو بیگ صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ منی لانڈرنگ کے خلاف جو قوانین جو ہیں وہ سخت کیے گئے ہیں، اور اس حوالے سے جو نئے ریگولیشنز جو ہیں وہ نافذ کیے گئے ہیں، اس سے جو ہے ہمارے جو ہنڈی کا اور دیگر ذرائع سے جو غیر قانونی طریقہ کار سے جو پاکستان میں جو ہیں وہ اس حوالے سے جو ترسیلات ہو رہی تھی، یا ملک سے باہر جو پیسے جا رہے تھے ان میں ان کی جو ہے وہ اس حوالے سے جو حوصلہ شکنی ہوئی ہے۔ اور اسی وجہ سے جو نارمل چینلز ہیں، بینکنگ چینلز ہیں، ان کے ذریعے جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ ہنڈی کی جگہ پر اب کچھ عرصے سے بڑی ہیں، جس وجہ سے ہماری جو ترسیلات زر ہیں ان میں جو اضافہ ہے اس کی بنیادی وجہ بھی یہ ہے کہ اب اس ہنڈی کا کام جو ہے اس کو ڈسکریج کیا گیا ہے کسی حد تک۔ میں نہیں سمجھتا کہ مکمل طور پر جو ہے یہ ختم ہو سکتا ہے۔ اور دوسرا، ابھی آپ بات کر رہی تھی کہ ہماری جو ترسیلات زر ہیں اوورسیز پاکستانیوں کی، وہ ایکسپورٹ کے برابر آ گئی۔ ایکسپورٹ کے برابر نہیں، ایکسپورٹ سے بڑھ کر ایکسپورٹ تو ہماری جو ہے وہ 25 ارب ڈالر تھی پچھلے ایک مالی سال کے دوران۔ تو یہ ہماری جو فارن ریمیٹنسز ہیں یہ 29 ارب ڈالر کی تھیں، کہ ہمارے جو اوورسیز پاکستانی ہیں
اب وہ جس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں، جن ممالک میں رہ رہے ہیں، وہاں پر رول آف لا ہے، وہاں پر ہماری طرح قبضے نہیں ہوتے، تو اسی طرح وہ وہاں بیٹھ کر پھر سوچتے ہیں کہ جس ماحول میں وہ اس وقت رہ رہے ہیں اسی قسم کا ماحول جو ہے ان کو پاکستان کے اندر، اپنے ملک کے اندر ملنا چاہیے. اور یہی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جب ہم بھی باہر کبھی جاتے ہیں تو اوورسیز پاکستانی کو ملتے ہیں، ان کی بات سنتے ہیں، تو وہ ہم سے زیادہ پاکستان کے بارے میں ہمیشہ سوچتے ہیں، اور ہر موقع پر جب بھی ملک کو ضرورت پڑی، میں آپ کو بتاؤں کہ جب بھی ملک کو ضرورت پڑی وہ سب سے بڑھ چڑھ کر انہوں نے حصہ لیا. اب ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ ایک سکیم قرض اتارو ملک سوارو جو ہے وہ شروع ہوئی تھی، اس کے بھی فرنٹ لائن پر جو ہے سب سے زیادہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں انہوں نے اس میں کردار ادا کیا تھا. اور جب بھی کوئی زلزلہ ہو، پاکستان کے اندر سیلاب ہو، ہر موقع پر جو ہے اوورسیز پاکستانیوں نے جو ہے وہ اپنا کردار بھرپور طریقے سے ادا کیا. اور حتیٰ کہ اب دیکھیں کہ اس وقت بھی پاکستان کے اندر بڑے جو رفاہی ادارے ہیں، جو ویلفیئر کے جو ٹرسٹ ہیں، ویلفیئر کے جو ادارے ہیں، ان کو بھی اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ سپانسر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ بتائیے کہ حوالے ہنڈی سے کیسے نجات ممکن ہے؟ کچھ آپ اس میں ایڈ آن کرنا چاہیں؟ دیکھیں، یہ ہنڈی کی آپ نے بات کی نا، اس میں اب پہلے تو یہ بالکل اوپن تھا ان دی 90s، اور یہ نئی سینچری کے پہلے ڈیکیڈ میں اب تھوڑا سا اسٹریم لائن ہوا ہے. اب آپ کے انڈر دی لاز آپ 100,000 سے اوپر آپ کو ریمیٹنس اگر کوئی باہر سے آئے تو یو آر لائبل ٹو ایکسپلین کہ پیسے کیوں آئے ہیں، کیسے آئے ہیں، کون ریمیٹر ہے، دے کین کویسچن. اچھا، اسی طرح آپ کی جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ نے نا تھوڑے ایسے اپنے آپ کو نا اپنی معیشت کو فلیکسیبل بھی بنانا ہے. کہ آپ دیکھیں نا، یہ جو ایک محاورہ ہے انگریزی کا، منی فلوز ویئر اٹ گروز. اگر آپ کی پیسہ یہاں پہ آ کے گرو نہیں کرتا، یعنی ان کے پوائنٹ آف ویو سے دے آر ٹرانسمیٹنگ دیئر فنڈس ان ہارڈ کرنسی، اور پاکستان میں اینڈ انویسٹنگ انٹو سافٹ کرنسی جو اٹ از ویری مچ ولنریبل، جو ویک ہو جائے گی، تو وہ اس کے متعلق شائع ہیں. تو بہتر طریقہ یہ ہے کہ اچھی اکنامک مینجمنٹ ہو جس میں ایکسچینج ریٹ کی اسٹیبلٹی ہو، اور ان کے پیسے واپس لے جاتے ہوئے ان کو اگر باہر ریپیٹریٹ کرنا چاہتے ہیں، جو گورنمنٹ نے روشن ڈیجیٹل اور اس سکیمز کے تھرو ان کو رعایات دی ہیں جو کر سکتے ہیں. لیکن اگر وہ پیسے اس وقت کے ایکسچینج کی ریٹ کے مطابق کریں گے، آپ کی کرنسی خدا نخواستہ نیچے چلی گئی ہو، تو نیچرلی ان کے لیے ڈسکریجمنٹ ہوگی، ان کی نیٹ ییلڈ تو کم ہوگی. تو اسی لیے یہ سارے جو چیزیں ہیں اس میں اپنے ڈاکومنٹیشن بینکس میں جس طرح بایو میٹرکس، KYC، نو یور کسٹمر، اور دنیا کے اندر ایک نیا کانسیپٹ ہے نو یور ڈیٹا آلسو، اینڈ ڈیٹا از ویری امپورٹنٹ، جو اب بینکوں کو ایک اسمارٹلی مینیج کرنا پڑے گا، اور کسٹمرز ان کے سورسز آف انکم اس کو ٹریک کرنا پڑے گا. ٹیکنالوجی کا یوز جس طرح دنیا ساری میں ہوتا ہے، تو اس میں منی لانڈرنگ جو اس میں جو ہنڈی ہے، حوالہ ہے، یہ بہت حد تک چیک ہو جائے گا. بڑی بات تو یہ ہے کہ آپ انسینٹیوائز کریں. ڈسپیوٹ ریزولوشن سسٹم جس کی طرف خالد صاحب نے اشارہ، یہ آپ نے دیکھنا پاکستان میں دنیا ساری میں ریئل اسٹیٹ کے اندر بڑی انویسٹمنٹ ہوتی ہے. چائنا کا یہ بوم ہے، بہت بڑا ہاتھ ہے اس پہ ریئل اسٹیٹ کا. اس کے اندر وہ جو ہے ان کے جو ہے نا فورکلوجر لاز ہیں. اگر آپ کی پراپرٹی ہے، رینٹ پہ رہی ہے، نہیں کریں گے، تو فورکلوجر لا کے تحت بینکس کو انٹائٹلڈ ہوں گے، وہ بیچ سکتے ہیں آفٹر گیونگ سرٹن نوٹسز. اس کی انفورسمنٹ، اور صحیح کہا ہے خالد صاحب نے، اسپیشل کورٹس بنی ہیں اور پہلے سے بہت بہتر طریقے سے ان کے ایشوز جو ہے ریزالو ہو رہے ہیں، لیکن اسٹل there is far much more to be done. ابھی ہم بہت پیچھے ہیں. اچھا، روپے کی قدر میں جو حالیہ کمی ہمیں دیکھنے میں ملی ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بیرون ملک پاکستانی کس طرح سے وہ کیا فوری اقدامات کریں کہ اس کو مستحکم بنانے میں اپنا کیسے وہ رول ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، اب جس طرح آپ نے خود فرمایا کہ 9 ملین پلس پاکستانی ہیں جو باہر ہیں، تو آئی تھنک اٹ ول بی انفیئر کہ ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہی ہمارے ایکسچینج کو اسٹیبلٹی لے کے آئیں. یہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. میں نے عرض کی کہ اکنامک مینجمنٹ میں ہے یہ کہ آپ نے یو ہیو ٹو لیو ود ان یور مینس. اگر دیکھنا پاکستان کے اندر یہ 9 مہینے کے اندر ہماری یہ جو ہے نا، یہ 58 بلین پلس کی امپورٹس ہوئی ہیں. 9 مہینے کے اندر 58 بلین پلس ڈالرز کی امپورٹس ہوئی ہیں. اچھا، اب یہ 2 روز پہلے اسٹیٹ بینک کے گورنر کا جو پالیسی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، اس کے اندر 2.5% شرح سود بڑھائی ہے. اس کے علاوہ جو 2-3 سٹیپس انہوں نے لیے ہیں، ایک سٹیپ اس میں بڑا امپورٹنٹ ہے کہ امپورٹس کو کم کرنے کے لیے جب آپ امپورٹ کرتے ہیں تو وہ کیش مارجن بینکوں میں جمع کرانا پڑتا ہے. تو اس کی لسٹ جو ہے پہلے شاید 125 آئٹمس کی تھی، اس کو ایکسپینڈ کیا ہے، اور شرح جو ہے کیش مارجن کی اس کو بڑھایا ہے
تاکہ لوگ جو ہیں امپورٹ کرتے وقت تھوڑے سے ڈسکریج ہوں، امپورٹس میں کم آئے. یہ بات جو ہے یہ بہت پہلے ہونی چاہیے تھی، نمبر 1. اینڈ سیکنڈلی اسٹل آپ نے دیکھا ہے ہمارے ملک کے اندر سڑکوں کے اندر ہماری کرنسی گر بھی رہی ہے، مہنگی سے مہنگی کاریں بھی چل رہی ہیں، اور کیا چیز یہاں پہ اویلیبل نہیں ہے. یہاں پہ ایون ڈاگ فوڈز بھی وہاں سے آتا ہے، بلیوں کا خوراک بھی وہیں سے باہر سے آتی ہے. تو یہ ہم سارا کچھ ہو رہا ہے. تو اپنی پہلی تو بات ہے ایکسپورٹ پوٹینشیل کو بڑھانا، اور اس کے اندر خاص طور پہ سروسز، اور میں نے اشارہ دیا آئی ٹی کا آپ کو ایکسپورٹس بڑھانے کے لیے انڈیا کا آئی ٹی اور آئی ٹی ریلیٹڈ سروسز کا $150 بلین کا ان کا ایک چنک ہے. ہم بہت پیچھے ہیں اس میں. آپ کو نا یہ جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے حساب سے آپ کے آئی ٹی گریجویٹس کریٹ کرنے پڑیں گے، ان کے سلیبس اڈاپٹ کرنے پڑیں گے، آپ کی اکیڈمیا کو اپ گریڈ کرنا پڑے گا، آپ کو اسکلفل بندے بنانے پڑیں گے. اور اس کے اندر لاتعداد پوٹینشیل ہے جو پاکستان بغیر کسی بہت بڑی کیش انویسٹمنٹ کے اس کو سیز کر سکتا ہے، اور ہم ایکسپورٹس بڑھا سکتے ہیں. ہماری ایکسپورٹس کو بڑھانا اور امپورٹس کو سائزبلی کم کرنا، اور ان پروڈکٹیو اسپینڈنگ جو ہے نا، یہ جو ہے یہ جو ڈیولپمنٹ جو ہے یہ اس میں ایک بڑی ریکلیس اور صحیح پرائرٹی کی ہماری انویسٹمنٹس نہیں ہوتی. انویسٹمنٹس وہاں پہ ہوں جہاں پہ پرائیویٹ جابس کریٹ ہوں، بالکل انفراسٹرکچر بنے. اچھا خالد کجیم صاحب، ابھی انہوں نے تو کہا کہ سارا بوجھ تو ہم اوورسیز پاکستانیز پہ نہیں ڈال سکتے، ہمیں بھی خود کچھ کرنا ہے. لیکن چونکہ ہماری آڈینس بھی وہی ہے، تو مجھے یہ بتائیں اس سیاسی جو معاشی بحران ہے، اس میں ہمارے اوورسیز پاکستانیز کس طرح سے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے کہ اس میں اس وقت جو کرائسس چل رہا ہے پچھلے کچھ عرصے سے، آج جو ملک غیر سیاسی یقینی صورتحال کا شکار ہے، اس میں اگر ہم دیکھیں تو ہماری جو معیشت ہے، جو پہلے ہی ایک کمزور معیشت تھی، اب وہ اس وقت بڑے شدید دباؤ کا شکار ہے. اور ہمارے جو فارن ایکسچینج ہیں، جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں، وہ جو ہے کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ $25 ارب تک تھے، اور اب وہ کم ہو کر جو اسٹیٹ بینک کے پاس جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ $11 ارب تک رہ گئے ہیں، اور جو کمرشل بینکوں کے پاس ہیں وہ $6 ارب کے ٹوٹل جو ملاک کر ہیں وہ $17 ارب جو ہیں وہ رہ گئے. اور یہ صرف چند ماہ کی جو ہماری امپورٹ ہے اس کے لیے ہیں. اور ابھی ہمیں جو ہے وہ جون تک جو ادائیگیاں کرنی ہیں، بین الاقوامی ادائیگیاں کرنی ہیں، ان میں جو شارٹ فال ہے وہ کو $5-6 ارب کا ہے. اس کے لیے بھی ہمیں قرضوں کی ادائیگی کے لیے بھی جو ہیں وہ ہمیں باہر سے ہنگامی طور پر مہنگے قرضے جو ہیں وہ لینا پڑیں گے. اور دیکھیے اس میں اوورسیز پاکستانی تو اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اصل مسائل ہیں وہ ہماری جو اکانومی ہے اس کو مینج کرنے کے لیے بھی جو ہے، اور کانفیڈنس دینے کے لیے بھی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. اور اس غیر یقینی صورتحال کے اندر جو ہے وہ ہماری معیشت کو جو ہے وہ ایک بڑا جو ہے بہت بڑا ایک نقصان پہنچا ہے. اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ آپ سے کچھ نہیں مانگتے، وہ صرف چاہتے ہیں کہ ان کی پاکستان کے اندر عزت ہو، ان کی رسپیکٹ ہو، اور ان کی جائیدادوں پر قبضے نہ ہوں، اور ان کو اس طرح کا ماحول ملے جس طرح کے ماحول کے اندر وہ رہ رہے ہیں. اور ابھی یہاں پر تو یہی طے نہیں ہو سکا، ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ تو یہ نہیں طے کر سکی کہ پارلیمنٹ کے اندر ہم نے جو ہے وہ ہم نے منارٹیز کو جو ہے وہ ہم نے نمائندگی دی ہے، پارلیمنٹ کے اندر ہم نے خواتین کو نمائندگی دی ہے پارلیمنٹ کے اندر. لیکن اوورسیز پاکستانی جو 1 کروڑ کے قریب ہیں اور جو اس ملک کی معیشت کو چلا رہے ہیں، ان کے لیے ابھی تک ہم طے نہیں کر سکے، سیاسی جماعتوں میں کوئی اتفاق رائے پیدا نہیں ہو سکا کہ ان کو کس قسم کی جو ہے وہ نمائندگی ہم دے کر ان کا کانفیڈنس جو ہے اب وہ بلڈ کر سکتے ہیں. وہ تو ان کو کانفیڈنس دیں، وہ تو ابھی تو $30 ارب آپ کہہ رہے ہیں، وہ اس سے بھی زیادہ آپ کو زر مبادلہ جو ہیں وہ بھجوانے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اس وقت پاکستان کے اندر جو بڑی انویسٹمنٹ آ رہی ہے وہ بھی اوورسیز پاکستانیوں کو دی رہی ہے. اور اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو صوبوں کے اندر بھی اور وفاق کے اندر بھی، صوبے میں تو ایک بڑا جو ان کے لیے ویلفیئر کے لیے ایک اقدام ہوا ہے اس کو یہاں بیان کرنا بڑا ضروری ہے کہ 2014 میں ایک اسمبلی کے ایکٹ کے ذریعے جو پنجاب میں اوورسیز کمیشن قائم کیا گیا تھا، اس کے ذریعے بھی میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے میں بڑی حد تک مدد مل رہی ہے. ٹھیک ہے، مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد اپنے موضوع کو آگے بڑھائیں گے. دیکھتے رہیے وائس آف اوورسیز.
वेलकम बैक। अच्छा आसिफ वेग साहब, ये बताइए तरसीलात ज़र भिजवाने में पाकिस्तानियों का अगर दूसरे तरक्की पजीर ममालिक से मुवाजना किया जाए तो हम कहाँ रैंक करते हैं? देखें, पाकिस्तान जो है इट रैंक्स 6th। ये जो अच्छा। वर्ल्ड बैंक का इंडेक्स है ना, जो इनवर्ड रेमिटेंस जो रिसिपिएंट कंट्रीज हैं, पाकिस्तान स्टैंड्स नंबर 6। नंबर 1 इज इंडिया 83 बिलियन प्लस, ये 2020-21 के फिगर है। नंबर 2 इज चाइना, फिर मैक्सिको है, फिर इस तरह है। और अच्छा। पाकिस्तान जो है नंबर 6 पे है। हमसे आगे इजिप्ट है, अच्छा, और फिर हमारे बाद फिलीपींस है। लेकिन ये जो है ना पाकिस्तान, ये जो जीडीपी इम्पॉर्टेंट चीज़ है, 9.94% ऑफ द जीडीपी हमारी जो है इनवर्ड रेमिटेंसेस है। जीडीपी में हमारे कंपोनेंट, हमारे बाद है फिलीपींस, उसका 9.92 है। तो जीडीपी के अंदर इनवर्ड रेमिटेंसेस की बहुत बड़ी कॉम्पोजिशन है। अच्छा। ये मतलब वैसे तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में है, अमेरिका में है, यूरोप में है, ऑस्ट्रेलिया में है। मुझे ये बताइए कि सबसे ज़्यादा ज़र मुबादला कहाँ से आता है, किस ममालिक? मैंने पहले अर्ज़ किया था, सबसे ज़्यादा आता है जो हमारे जो 6 महीने के जो डाटा है उसमें उन्होंने बताया तकरीबन 25% सऊदी अरेबिया से आया। अच्छा, उससे सऊदी अरेबिया से तकरीबन 17 या 18% के करीब यूएई से आया है। उसके बाद इंग्लैंड, उसके बाद अमेरिका जो मेजर है, बाकी छोटे छोटे ममालिक से उनसे पैसा आता रहा है। लेकिन नेचुरली हमारे पाकिस्तान गवर्नमेंट ने ये रिसेंटली कुछ अर्सा पहले मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुए हैं जापान के साथ, हमारा हुआ है या मुआहदा हुआ है कि हम लेबर भेजेंगे। तो इस तरह कोई नई एवेन्यूज़ भी बन रही हैं, तो हमारे ममालिक, हमारे बंदे वहाँ पे चले जाएं। लेकिन इम्पॉर्टेंट बात है कि अब मैं यही कह रहा हूँ कि इंटरनेशनल मार्केट में जाने के लिए आपको ना जो है ना स्किल डेवलपमेंट, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। Yes, I mean, अच्छा, स्किल डेवलपमेंट जो है ना, मैंने जिस तरह पहले अर्ज़ की एकेडेमिया, और उसका एकेडेमिया का इंडस्ट्री के साथ कोऑर्डिनेशन, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। यानी कि आप जो लोगों को आप एक ऑर्गेनाइज तरीके से लोगों को अच्छे सिलेबस बनाएं, अच्छी स्किल डेवलपमेंट कराएं जो मॉडर्न ट्रेंड्स के साथ जो सिंक करती हैं। अच्छा, इम्पॉर्टेंट बात जो है इस वक्त अगर आप देखें जो अमेरिका की स्टॉक मार्केट है, उसके अंदर 5 टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं। 5 सबसे बड़ी मार्केट कैपिटलाइजेशन, ऑलमोस्ट 1/3 ऑफ द टोटल अमेरिकन मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है वो टेक्नोलॉजी कंपनीज है। लाइक एप्पल, लाइक जो फेसबुक, लाइक गूगल, और लाइक ये जो है ABC, ये जो ये सारी कंपनियाँ 5 कंपनीज जो हैं वो टेक्नोलॉजी रिलेटेड कंपनीज है। तो दैट इज़ ए ग्लोबल ट्रेंड। तो नेचुरली तो उनकी आमदन में भी डिफरेंस होता होगा ना, एक ट्रेंड और एक अनट्रेंड जो नेचुरली स्किल डेवलपमेंट के थ्रू आपकी जो इनकम अर्निंग कैपेसिटी है वो बेहतर होगी। ज़्यादा पैसे कमाएंगे, ज़्यादा सेविंग होगी, ज़्यादा पैसे रिमिट करेंगे। नंबर 2, अगर आप थोड़े से टेक्नोलॉजी सेवी हैं, पढ़े लिखे हैं, तो नेचुरली आपकी लर्निंग कैपेसिटी भी ज़्यादा होगी। आप वहाँ से फ़ौरन जो नई टेक्नोलॉजी, उसकी स्किल्स भी ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्वायर करेंगे, जो आप पाकिस्तान में उसकी एप्लीकेशन या उसको फैसिलिटेट करना या अपने अहलो अहबाब में या गवर्नमेंट को उसको पॉइंट आउट करना, उसकी तरफ आप कंट्रीब्यूटर हो सकते हैं। तो इस पे मैंने जिस तरह पहले अर्ज़ किया कि इट्स नॉट ओनली यानी कि इनवर्ड रेमिटेंसेस, उनकी जो दूसरा है ना उनका एक्सपोजर, ग्लोबल एक्सपोजर है, उस पर नई एंटरप्रेन्योरल स्किल्स को करना, उसको पाकिस्तान में लेके आना, पाकिस्तान के लिए नए जॉइंट वेंचर पार्टनर्स ढूंढना, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स को सिक्योर करने के लिए हमारी एडवोकेसी करना। तो ये सारे ये इश्यूज हैं जिसमें हमारे वो एक एम्बेसडर हैं, और उनके थ्रू हम लाइज करके एक अच्छी रिलेशनशिप को कोऑर्डिनेट करके हम इस पोटेंशियल की लेवरेजिंग कर सकते हैं। तो आई थिंक ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। लेकिन इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये भी एक डिबेटेबल पॉइंट है कि क्या हम सारी उम्र उनकी रेमिटेंसेस पे रिलाई करेंगे या रेमिटेंसेस पे भी करें, साइमल्टेनियसली उनको यहाँ पे ऐसा माहौल प्रोवाइड करें कि वो पाकिस्तान में यहाँ पे बहुत सारे पॉजिटिव्स हैं, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आसान है और कंपेटिटिव एडवांटेज है। यस, कि वो यहाँ पे इंसेंटिवाइज होके खुद इंडस्ट्री यहाँ पे बिजनेस और इंडस्ट्री करके यहाँ पे लोगों को मुलाजमत के मौके दें, बिल्कुल सही। और वो ज्यादा तरीके से उनकी अपनी ग्रोथ भी होगी,
यहाँ हमारी मैशत की ग्रोथ होगी। बिल्कुल। खालिद कयूम साहब ये बताइए, यूएई वगैरह में जैसे मशरक़ वस्ता वगैरह में मतलब लेबर हमारी वहाँ पे ज़्यादा है, लेबर तबका, तो उनके आपको पता है लिटरेसी रेट उनका क्या है, अनपढ़ होते हैं बेचारे, जो हमें अभी हुकूमत ने वोट दिया है, वोट का हक दिया है उन्हें, और कहा है कि किस तरह से अगर या तो वो ईमेल के थ्रू वो करेंगे, ये हमारे ये तबका है इसको ये कैसे मोबिलाइज करेंगे? अच्छा देखिए, ये किस तरह से यूज़ कर सकते हैं मैं इसको? आपको बताऊं कि ये जो लेबर तबका है ज़्यादा सऊदी अरब और उसके बाद यूएई में और उसके बाद दीगर जो मशरिक़ वस्ता के ममालिक हैं, वहाँ लेबर तबका है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो रेमिटेंसेज आ रही हैं पाकिस्तान में वो इन्हीं ममालिक से आ रही हैं। अभी उन्होंने कहा ना कि मतलब सऊदी अरब पूरे रीजन में सबसे ज़्यादा, यानी अभी तो तक हम उनको मोबिलाइज कैसे करेंगे या कनेक्ट करेंगे? अभी आपको बताऊं कि अभी जो पहले 8 माह की जो हमारी रेमिटेंसेज हैं वो 20 अरब डॉलर हो गई, उसमें से 5 अरब डॉलर जो हैं वो सिर्फ सऊदी अरब से आई हैं। और इसी तरह देखिए कि वहाँ ये एक मसाइल सिर्फ ये नहीं कि उनको एजुकेट करना कैसे है कि वो वोट कैसे डालेंगे, पहले तो यहाँ देखना पड़ेगा कि क्या वहाँ इन ममालिक में क्या उन जो जिस तरह का निज़ाम है वहाँ पर हुकूमतें कायम हैं, वहाँ पर वोट डालने की कोई उनको इजाज़त भी मिल सकती है। अभी ये भी वहाँ पर जो है वो अबहम है, और क्योंकि इस तरह का तजर्बा वहाँ पहले इन ममालिक में खुसूसन जो अरब ममालिक हैं वहाँ पर जो है इस तरह के मसाइल पैदा हो सकते हैं। लेकिन चूँकि टेक्नोलॉजी का दौर है और इसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये काम है अब कि कोई ऐसा तरीक़ेकार जो है नादरा के साथ मिलकर ऐसा मॉडल जो है वो वज़ा किया जाए कि जिसके ज़रिए ये जो लेबर तबका है खुसूसन यूएई में और सऊदी अरब में इनको जो है वोट कास्ट करने में कोई मसाइल का सामना ना करना पड़े। ठीक है, एक लैंग्वेज बैरियर भी बहुत आता है, क्योंकि इस तरह के लोग अगर जाएं बैरून मुल्क में तो आपको लैंग्वेज कोर्सेज मतलब हो सकते हैं, ऐसा मुमकिन है? ये देखिए कि अभी जापान की जो बात हो रही थी कि जापान के हवाले से जो हुकूमत पाकिस्तान ने एग्रीमेंट किया है, वहाँ जो एग्रीमेंट हुआ है उसके तहत यहाँ से जो ट्रेंड मैन पावर है, ट्रेंड लेबर है, ट्रेंड हमारी जो एचआर है वो वहाँ जा सकेगी। उस तरह उसके लिए यहाँ ये हुआ है कि एक तरफ तो उनको टेक्निकल जो है ट्रेन लोग हैं उनको भिजवाया जा रहा है, और दूसरा उनके लिए जो लैंग्वेज का जो कोर्स है वो भी लाजमी करार दिया गया है। और जिन लोगों के लैंग्वेज कोर्सेज मुकम्मल हो गए हैं उनकी वहाँ पर मेरी इतला के मुताबिक जो है वो जापान रवानगी का अमल जो है वो शुरू हो चुका है। तो इस तरह जो है हमारा पंजाब के अंदर एक अदारा है जो टैप्टा है, वहाँ पर भी जो है वो जो टेक्निकल ट्रेनिंग जो है वो वोकेशनल ट्रेनिंग जो है वो फराहम की जा रही है, और हुनरमंद जो अफराद हैं वो तैयार किए जा रहे हैं। इसी तरह वफाक के अंदर भी नैपटेक के नाम से एक अदारा है, वहाँ पर भी जो हुनरमंद अफराद हैं वो तैयार कर रहे हैं। इसी तरह इस हवाले से जो ट्रेंड और टेक्निकल लेबर जो है हुनरमंद लेबर है उसको तैयार करने के लिए इसका दायरा कार पूरे मुल्क तक, खुसूसन जिन इलाकों के अंदर मैं आपको बताऊं सियालकोट, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, जेहलम और रावलपिंडी, ये पूरा जो रीजन है यहाँ पर ओवरसीज पाकिस्तानी सबसे ज्यादा पूरी दुनिया में इन्हीं ममालिक से हैं। तो मैं समझता हूँ कि यहाँ इस खित्ते के अंदर जो है एक बैरून मुल्क जाने का एक ट्रेंड ज्यादा नजर आता है, तो वहाँ पर भी जो है ये जो टेक्निकल अदारे हैं, वोकेशनल इंस्टीट्यूट हैं, इनका दायरा कार बढ़ाना चाहिए। बिल्कुछ सही। जी आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे? जी मैं इसमें ये ऐड करना चाह रहा था कि ये जो स्किल्स हैं ना, ये बड़ी खालिद साहब ने बड़ी तफसीली इस बात में बात की, मैं इसमें कुछ ऐड नहीं करूँगा, लेकिन ये इम्पॉर्टेंट बात जो है कि आपने देखा है कि पीछे बड़ी इस चीज़ की कहा गया कि हम जो सिलेबस है हमने एक जैसा कर दिया है। तो मैं उसमें मेरी अपनी रिजर्वेशंस है कि एक्चुअली जो अच्छी होती है ना मैनेजमेंट, वो ये होती है कि गवर्नमेंट हमेशा यानी कि टॉप डाउन नहीं बॉटम अप अप्रोच अप्लाई करती है। बॉटम अप का मतलब है कि अगर हमारे मेजॉरिटी बंदों को एजुकेशन अच्छी नहीं मिल रही थी उनको बढ़ाएं, बॉटम अप। तो ये जो अप्रोच है टॉप डाउन, टॉप वालों को नीचे ले आए ताकि जो पैसे वो कमा रहे हैं इसका इम्पैक्ट आएगा। हमारी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ थी ये बड़े सगीर की कि हमें अंग्रेज़ की वजह से इंग्लिश लैंग्वेज जो है काफ़ी हद तक यहाँ पे समझी जा रही थी, तो ये एडवांटेज था। तो इसको प्लीज़ इस पॉलिसी को जहाँ पे आप लोगों को
अच्छे नेचुरल लेवल पे भी तालीम दें, वहाँ पे इसकी ये कभी कॉम्प्रोमाइज़ ना होना चाहिए कि हमारी लैंग्वेज के स्टैंडर्ड्स कॉम्प्रोमाइज़ हों। नंबर 2, जो लैंग्वेज की बात की आपने देखा है कि चाइना इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा इंपोर्टर है, सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, सेकंड बिगेस्ट इकोनॉमी इन द वर्ल्ड। अच्छा, सबसे बड़ा नेम एनीथिंग, यानी कि सबसे तेल का, एनर्जी का सबसे बड़ा कंज्यूमर है, कॉपर का सबसे बड़ा कंज्यूमर है, स्टील का सबसे बड़ा कंज्यूमर है, सोयाबीन ऑयल का सबसे बड़ा कंज्यूमर है। तो उन्होंने इसको किया, अमेरिका ने ये चीज़ को सेंस करते हुए, चाइना ने भी अमेरिका के अंदर चाइनीज़ लैंग्वेज के स्कूल खोले हैं। चाइनीज़ प्रेसिडेंट मिस्टर शी अमेरिका गए तो उन्होंने शिकागो के अंदर चाइनीज़ लैंग्वेज के स्कूल में गए, उसको इम्पोर्टेंस दी। यानी कि चाइनीज़ लैंग्वेज जो है दैट इज़ जो आपको लग रहा है कि बाय ऑल मीन्स कि वो आने वाले चंद सालों में मुमकिन है नंबर 1 इकॉनमी बन जाए दुनिया का, जो उनकी पोजीशन मान ली है। तो अब हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ भी है, हमारे रिलेशंस भी अच्छे हैं, और ये वन बेल्ट वन रोड जो प्रोजेक्ट है, इसको इनिशिएटिव को सही तरह सीज करने के लिए ये चाइनीज़ लैंग्वेज है, उसकी प्रमोशन, ग्रोथ, लर्निंग, इस तमाम चीज़ों की तरफ स्पेशल फोकस करना चाहिए, ताकि हम उनके साथ अलाइन होके तो अपना बेहतर शेयर ग्लोबल इकोनॉमिक परफॉर्मेंस पे हासिल कर सकें। जी ठीक है, ओवरसीज मिनिस्ट्री की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए क्या स्टेप्स लेने चाहिए? देखिए, उसमें सबसे ज़रूरी ये है कि ओवरसीज़ की जो मिनिस्ट्री है, उसके जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से जो उनको मसाइल हल करने के लिए इकदाम उठाने की ज़रूरत है, वो फौरी तौर पर करेंगे। सबसे पहले तो ये है कि जब वो एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं पाकिस्तान आने के लिए, तो वहाँ पर उनका कम से कम जो है उनको अच्छे तरीके से पेश कर आने के लिए इकदाम उठाने चाहिए। वहाँ पर एक काउंटर जो है, वहाँ पर ओवरसीज जो मिनिस्ट्री है उसका एक काउंटर वहाँ है, लेकिन उस काउंटर को ज़्यादा मैं समझता हूँ कि अपडेट करने की ज़रूरत है। और दूसरा जो एक और मसला है कि ओवरसीज मिनिस्ट्री की कुछ मकामात पर जो हैं उनकी यहाँ पर कॉलोनीज़ भी जो हैं वो बनाई गई हैं, कुछ हाउसिंग सोसाइटीज़ भी बनाई गई हैं। वहाँ पर भी ओवरसीज पाकिस्तानियों के प्लाटों का इशू है और दीगर मसाइल हैं, उनको भी जो है वो हल करना चाहिए। और दूसरा जो है पूरी दुनिया के अंदर जितने हमारे सफारतखाने हैं, वहाँ पर भी जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए जो ओवरसीज़ की मिनिस्ट्री है उसको वहाँ पर अपने जो वेलफेयर के इकदाम हैं उनको यकीनी बनाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर भी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को बेपनाह जो हैं हमारी जो सफारतखाने हैं, एम्बेसीज हैं, वहाँ पर उनको शिकायत हैं कि उनके मसाइल को जो है हल करने के लिए इकदाम नहीं किए जाते। और इसी तरह मैं समझता हूँ कि ओवरसीज़ की जो मिनिस्ट्री है उसको दीगर जो महकमा जात हैं, दीगर वजारतें हैं, उनके साथ मिलकर भी एक मरबूत किस्म का एक पॉलिसी जो है ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए देनी चाहिए, ताकि उनको किसी भी महकमे के अंदर किसी भी जगह पर, ताकि उनको तो यहाँ पर अपनी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, जो जायदादें हैं, जो ज़मीनें हैं, उनकी ट्रांसफ़र और उनके इंतकाल तक जो है वो मसाइल का सामना जो है वो करना पड़ता है। हत्ता कि उन्हें एक डॉक्यूमेंट के टेस्टेशन के लिए जो है वो फॉरेन ऑफिस के कई चक्कर लगाने पड़ते हैं, मसाइल का सामना है। तो ये छोटे छोटे मसाइल हैं, इन पर कोई बड़े अखराजात का भी हुकूमत को सामना नहीं होता। तो इनके हल के लिए मैं समझता हूँ कि सारे ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए जो कोऑर्डिनेशन के फ़राइज़ हैं तमाम महकमा जात में, वजारतों में, वो ओवरसीज मिनिस्ट्री को करने चाहिए। ठीक है, बैंकिंग के लिए, मतलब बैंकिंग को कैसे आसान किया जाए ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए? देखिए, अब देख रही है बैंकिंग्स में आई हैं। अब ये जो हम फैटफ की बात कर रहे थे, उसमें नो योर कस्टमर बड़ा इंपॉर्टेंट है, बायोमेट्रिक्स इंपॉर्टेंट कर दिए हैं। तो फिलहाल जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं उनके लिए ये रिलैक्सेशन है। और नंबर 2, ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग, ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट इन स्टॉक एक्सचेंज, ये उनके लिए पॉसिबल कर दिया है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बैंकिंग में इस्तेमाल हो रही हैं। और ख़ास तौर पे ये कॉन्सेप्ट ओवरसीज पाकिस्तानीज के साथ नेचुरली, उनके साथ 9 मिलियन प्लस जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, उनके दोस्त अहबाब, अजीज़ व अकारब यहाँ पे हैं, वो भी इसके साथ सिंक्ड होके अगर मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ को अडॉप्ट करें, जिसको कहते हैं डिजिटाइज बैंकिंग, जो अल्टीमेटली विल लीड यू टुवर्ड्स नियरर टू कैशलेस इकोनॉमी, उसमें ये है कि हर चीज़ जो है वो बैंकिंग चैनल के थ्रू होगी। आपके बिल बैंकों के थ्रू पे होंगे, आपके टैक्सेस बैंकों के थ्रू पे होंगे, कारों के टोकन बैंकों के थ्रू पे होंगे। तो डिजिटाइज्ड होगा, उसमें एक तो है एफिशिएंसी आ जाएगी,
کرپشن کم ہوگی, جو پاکستان کا بہت بڑا برننگ ایشو ہے, کرپشن کم ہوگی, اور بینکوں کے اندر کیش کی جتنی سرکولیشن کم ہوگی اتنا اکانومی کے لیے بہتر ہے. ملک کا انوائرمنٹ جو ہے, سوشل انوائرمنٹ بھی بہتر ہوگا, اور جس طرح لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے, گورنمنٹ کی ٹیکس کی کلیکشن ہے اس میں انوالو ہے, اور اسی طرح جو ریکلیس اسپینڈنگ ہے جس میں بلیک منی یا انلیگل منی جس میں انوالوڈ ہے, اس کا اگر یوز کم ہوگا تو ہر چیز آپ کی ڈیجیٹائزڈ بینکنگ کے تھرو کسی نہ کسی شکل میں مانیٹر ہو رہی ہوگی, تو یہ ملک کے اندر سوشل چینج لے کے آئیں گے. اور اس میں پاکستانی اوورسیز ہیں, ان کی نیچرلی ڈیجیٹائز سکلز ہمارے یہاں کے لوگوں سے نسبتاً بہتر ہے. اسی میں ایک اور آپ کو بات کروں کہ چاہے اوورسیز پاکستانیز ہیں یا یہاں کے لوگ ہیں, ایک جس طرح ورچوئل یونیورسٹی ہے, ان کا ایک پروجیکٹ ہے ڈیجی سکلز. وہ 3 مہینے کا جو ہے وہ ڈیجیٹل سکلز جو ہے نا امپارٹ کرتے ہیں فری آف کاسٹ. اس میں آپ جو بیسک سکلز ہیں یہ ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کے لیے وہ آپ کو سکھاتے ہیں. ایون ہاؤس وائفس, گھر میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بیٹھے, اور جو ڈفرینٹ ورکنگ ان ڈفرینٹ ٹائم زونز, آپ دیکھیں نا امریکہ میں ٹائم کچھ اور ہے, ٹائم ڈفرینس ہے, فارسٹ میں کچھ اور ہے, یورپ میں کچھ اور ہے, تو آپ گھر میں بیٹھ کے یہ کر سکتے ہیں. آپ کے خیال میں جنوبی ایشیا میں وہ کون سا ملک ہے جس کی بینکنگ زیادہ اچھی ہے, مطلب آپ کو لگے کہ وہ زیادہ اوورسیز کے لیے آسانیاں پیدا کر رہے ہیں؟ وہ جنوبی ایشیا میں تو میں کہوں گا وہ جو ملک ہیں, آئی تھنک وہ جو ان کے ریکوائرمنٹس ہیں لائک سنگاپور, اس کو, یا ملیشیا ہے, یا اس کا نام کیا ہے, ہانگ کانگ ہے, یہ اس طرح سے ملک ہیں. ایون کوریا ہے, کوریا میں تھوڑا سا لینگویج کا شاید بیریئر ہو, لیکن یہ جو ان سے ملیشیا جو ہے, ملیشیا میں ایون انڈونیشیا از آلسو ایمرجنگ اکانومی. یہاں پہ کموڈیٹیز بھی ہیں. دنیا میں ایکچولی دیکھا نا اس وقت جو سچویشن ہے کہ اس وقت کموڈیٹیز کا پرائسنگ سائیکل آل ٹائم ہائی ہے کچھ چیزوں میں, اور یوکرین کی وار سے یہ اور ڈسٹربڈ ہوا ہے, اور پرائسز بڑی ہیں. تو ان ملکوں کے اندر کئی ملک جن کے پاس کموڈیٹیز ہیں ان کی اکانومیز کے اندر کافی سارے فنڈامنٹل چینج ہوئے ہیں. تو ان کے اندر جو اس طرح کے چینجز ہیں اس کے اندر پارٹیسپیٹ کر کے, اس کے اندر یعنی کہ اپنے آپ کو انٹریکٹ کر کے, اپنے آپ کو الائن کر کے, دا تھنگ از کہ اب وہ ہمارے رشتہ دار تو ہے نہیں ہے, ہم نے اپنے آپ کو ان کے لیے بھی یوزفل بننا پڑے گا ہمیں. ہم ان کو کس طرح زیادہ اچھا ڈیلیور کر سکتے ہیں, بالکل, تو نیچرلی پھر ہی ہماری ایکسیپٹنس ہوگی نا. تو اس میں یہ یو ہیو ٹو پلے اسمارٹ گیم, یعنی کہ اپنی اسکلز کو ڈیولپ کرنا اور اپنے انسٹیٹیوشنز کو ان کے ساتھ آپ کو ایسا انوائرمنٹ دینے کی ضرورت ہے. خالد کچیم صاحب یہ بتائیے, ہمارے بہت سے اوورسیز پاکستانی دنیا بھر میں اپنا نام روشن کر رہے ہیں اور ہمیں انہیں پروجیکٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے. بطور آپ ایز اے سینئر صحافی ہیں, آپ بتائیں کیسے ان پاکستانیوں کو ہم دنیا میں پیش کر سکتے ہیں اور اس کے کیا مثبت نتائج نکل سکتے ہیں؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومتوں کو اس حوالے سے انیشیٹو جو ہے اب وہ لینا ہوگا, اور جس پروفیشن کے اندر بھی, جس شعبے کے اندر بھی جو مہارت رکھنے والے لوگ پوری دنیا میں پاکستانی موجود ہیں, ان کو پاکستان کی اکانومی میں اور پاکستان کے اندر مختلف شعبہ جات کے اندر جو ہے ان کی خدمات حاصل کرنے کے لیے حکومت کو ہی انیشیٹو لینا پڑے گا. ٹھیک ہے, آپ اس میں کچھ اسی میں ایڈ کرنا چاہ رہا تھا. آپ کو ہوگا, آپ کو پتہ ہے اس میں کریم جو ٹرانسپورٹ ہے, یہ کمپنی ہے جو ہے, اس کی جو ہے پاکستانی کراچی بورن بندے نے اس کو کنسیو کیا, اور کریم کو اس نے ڈیولپ کیا. 17 ملک کے اندر پریزنس ہے, اوبر نے اس کو ایکوائر کر دیا. اچھا, دوسرا دنیا میں اس پر ٹرینڈ ہے, دنیا میں بہت بڑا, آپ کو پتہ ہے یہ کلائمیٹ چینج, کاربن ایمیشن کو ختم کرنا. یہ جو الیکٹرک کارز ہیں, اس میں ایک جو میٹل ہے لیتھیم, یہ بیٹری کی لائف بڑھاتی ہے, یعنی کہ بیٹری کو سنگل چارج میں زیادہ استعمال کرنے کی اس کی کیپیسٹی بڑھاتی ہے. اس کی دنیا میں سرچ ہو رہی ہے, اور الیکٹرک بیٹری جس کی زیادہ میعاد میں وہ کام کر سکے ان سنگل چارج, اس میں بھی ایک پاکستانی بورن امریکہ کے اندر جو ہے اس نے ایک بہت بڑا ٹیکنالوجیکل بریک تھرو کیا ہے جس میں پاکستانی ہے. تو نیچرلی ہمارے بندوں نے وہاں پہ جا کے محنت کر کے اپنے آپ کو سیکھا. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ٹیلنٹ تو ہمیں بہت زیادہ ہے, ہمیں پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. چلیں اسی نوٹ پہ اپنے ویورز سے اجازت چاہیں گے. میں پہلے آپ کا شکریہ ادا بھی کروں گی کہ آپ لوگ نے ہمیں جوائن کیا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.